أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروا فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. اگر تم اس کی مدد نہ کرو تو اللہ نے ان کی مدد کی ہے اس وقت جبکہ نکالا تھا ان کو کافروں نے کہ وہ دومے کا دوسرا تھا جب وہ دونوں غار میں تھے جب وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہا تھا کہ تم غم نہ کرو بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. پھر اللہ نے اپنے طرف سے ان پر تسکین نازل فرمائی اور ان کی مدد کی ان فوجوں کو بھیج کر جس کو تم نے نہیں دیکھا اور نیچے ڈالی بات کافروں کی اور اللہ کے بعد ہمیشہ اوپر ہے اور اللہ زبردست حکمت والا ہے. نکلو ہلکے ہو یا بوجھل اور لڑو اپنے مال سے اور جان سے اللہ کی راہ میں یہ بہتر ہے تمہارے حق میں اگر تم کو سمجھ ہے. یعنی بالفرض اگر تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد نہ کرو گے تو نہ صحیح ان کا منصور اور کامیاب ہونا کچھ تم پر موقوف نہیں ہے. ایک وقت پہلے بھی ایسا آ چکا ہے جب ایک یار غار کے سوا کوئی آپ کے ساتھ نہ تھا. معدود چند مسلمان مکہ والوں کے مظالم سے تنگ آ کر ہجرت کر گئے. آخر آپ کو بھی ہجرت کا حکم ہوا. مشرکین کا آخری مشورہ یہ قرار پایا تھا کہ ہر قبیلے کے ایک نوجوان منتخب ہو اور وہ سب مل کر بیک وقت آپ پر تلواروں کے ضرب لگائیں تاکہ خون بہا بھی دینا پڑے تو سب قبائل پر تقسیم ہو جائے اور بنو ہاشم کی ہمت نہ ہو کہ خون کے انتقام میں سارے عرب سے لڑائی مول لیں. جس شب میں اس ناپاک کاروائی کو عملی جامہ پہنانے کی تجویز تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بستر پر حضرت علی کو لٹا دیا تاکہ لوگوں کی امانتیں احتیاط سے آپ کے بعد مالکوں کے حوالے کر دیں اور حضرت علی کی تسلی فرمائے کہ تمہارا بال بیکا نہ ہوگا. پھر خود بنفس نفیس ظالموں کے ہجوم میں سے شاہت الوجوہ فرماتے ہوئے اور ان کی آنکھوں میں خاک جھونکتے ہوئے صاف نکل گئے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لیا اور مکے سے چند میل ہٹ کر غار ثور میں قیام فرمایا. یہ غار پہاڑ کی بلندی پر ایک بھاری مجوف چٹان ہے جس میں داخل ہونے کا صرف ایک راستہ تھا, وہ بھی ایسا تنگ کہ انسان کھڑے ہو کر یا بیٹھ کر اس میں گھس نہیں سکتا, صرف لیٹ کر داخل ہونا ممکن تھا. اول حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اندر جا کر اسے صاف کیا, سب سوراخ کپڑے سے بند کیے کہ کوئی کیڑا کانٹا گزند نہ پہنچائے. ایک سوراخ باقی تھا اس میں اپنا پاؤں اڑا دیا. سب انتظام کر کے حضور سے اندر تشریف لانے کو کہا. آپ صدیق کے زانوں پر سر مبارک رکھ کر استراحت فرما رہے تھے کہ سانپ نے ابوبکر کے پاؤں کو ڈس لیا, مگر صدیق پاؤں کو حرکت نہ دیتے تھے مبادہ حضور کی استراحت میں اور آرام میں خلل نہ پڑے. جب آپ کی آنکھ کھلی اور قصہ معلوم ہوا تو آپ نے لعاب مبارک صدیق کے پاؤں کو لگا دیا جس سے فوراً شفا ہو گئی. ادھر کفار قیافہ شناس کو ساتھ لے کر جو نشانہ قدم کی شناخت میں ماہر تھا حضور کی تلاش میں نکلے. اس نے غار ثور تک نشانہ قدم کی شناخت دی مگر خدا کی قدرت کے غار کے دروازے پر مکڑی نے جالہ تن دیا, جنگلی کبوتروں نے انڈے دے دیے. یہ دیکھ کر سب نے قیافہ شناس کو جھٹلایا اور کہنے لگے یہ مکڑی کا جالہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش کے پہلے کا معلوم ہوتا ہے.
اگر اندر کوئی داخل ہوتا تو یہ جالہ اور انڈے کیسے صحیح و سالم رہتے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے اندر سے کفار کے پاؤں نظر پڑتے تھے، انہیں فکر تھی کہ جان سے زیادہ محبوب جس کے لیے سب کچھ خدا کر چکے، سب کچھ فدا کر چکے، دشمنوں کو نظر نہ پڑے، گھبرا کر کہنے لگے یا رسول اللہ اگر ان لوگوں کو ذرا جھک کر قدموں کی طرف نظر پڑ گئی تو ہم کو دیکھ پائیں گے. حضور نے فرمایا کہ ابو بکر تیرا کیا خیال ہے ان دونوں کے بارے میں جن کا تیسرا اللہ ہے؟ یعنی جب اللہ ہمارے ساتھ ہے تو پھر ڈر کس چیز کا؟ اس وقت اللہ تعالیٰ نے خاص قسم کی کیفیت سکون و اطمینان کی حضور کے قلب مبارک پر اور آپ کے برکت سے ابو بکر کے مقدس دل پر نازل فرمائی اور فرشتوں کے فوج سے حفاظت و تائید کی. یہ اسی تائید غیبی کا کرشمہ تھا کہ مکڑی کا جالہ جسے آہن البیوت بتلایا گیا بڑے بڑے مضبوط و مستحکم قلعوں سے بڑھ کر ذریعہ تحفظ بن گیا. اس طرح خدا نے کافروں کی بات نیچی کی اور ان کی تدابیر خاک میں ملا دی. آپ نے 3 روز غار میں قیام فرما کر بعافیت تمام مدینہ طیبہ پہنچ گئے. بے شک انجام میں کار خدا ہی کا بول بالا رہتا ہے، وہ ہر چیز پر غالب ہے اور اس کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں. پھر اللہ کے راستے میں نکل پڑو، خواہ پیادہ ہو یا سوار ہو کر، فقیر ہو یا غنی، جوان ہو یا بوڑھے، جس حالت میں ہو جہاد کے لیے نکل کھڑے ہو، نفیر عام کے وقت کوئی عذر پیش نہ لائیں. انہیں دنیوی اور اخروی حیثیت سے یہ سب کا سب تمہارے حق میں بہتر ہے، کاش کہ تم اس کو جانتے. دو آیتیں تلاوت کی گئی جو گزشتہ مضمون سے مربوط ہیں. کل بتلا دیا گیا تھا کہ یہاں سے غزوہ تبوک کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے، جس کے متعلق غزوہ ذات العسرہ یعنی سخت تنگی اور پریشانی کا غزوہ اس کو کہا گیا. تفصیل گزر چکی کہ سخت گرمی کا موسم تھا، سفر بہت دور دراز کا، کھجور کی فصلیں پک کر تیار تھی. ان حالت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شام کے سرحد پر مقام تبوک میں قیصر کے فوجوں سے ٹکرانے کے لیے صحابہ کرام کو دعوت دی. کچھ لوگوں نے اس میں ابتدا میں تو کچھ جھجک محسوس کی، شش و پنج میں تھے، لیکن پھر آخر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو نکلنے کی توفیق عطا فرمائی اور یہ پہلا معرکہ تھا جس میں صحابہ کرام کی تعداد تقریباً 30,000 تھی. لیکن بعض مخلص مسلمان بھی کچھ پیچھے رہ گئے اور منافقین کا تو کیا کہنا، وہ تار موقع پر اپنے ریشہ دوانیوں سے باز نہیں آتے تھے. تو اس پس منظر میں اب یہ مضمون سمجھ میں آئے گا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ارے اگر تم میرے رسول کی مدد نہ کرو تو نہ صحیح، تمہاری مدد پر تھوڑی موقوف ہے. وقد نصرہ اللہ، اللہ نے پہلے بھی ان کی مدد فرمائی، اب بھی فرما رہا ہے اور آئندہ بھی فرمائے گا. اور اس واقعے کو پھر ہجرت کی طرف متوجہ کرتے ہوئے یاد دلایا کہ اس سے کٹن وقت تو وہ تھا جب عرب کے قبیلوں کے 100 نوجوان آپ پر حملہ کرنے کے لیے بیت نبوت کا محاصرہ کیے ہوئے تھے. دار الندوہ کے اندر میٹنگ ہوئی تھی اور یہ طے ہوا تھا کہ سب مل کر ایک بارگی آپ کو قتل کر دیں، تاکہ بنو ہاشم سب سے جنگ تو نہیں کر سکتے، البتہ دیت کا مطالبہ کریں گے تو سب مل کر تقسیم کر کے دے دیں گے. تو اس وقت اللہ نے آپ کی مدد فرمائی تو اس واقعے میں ہجرت کی طرف اشارہ کیا گیا کہ ثانیہ اثنین اذھما فی الغار، دو میں کا دوسرا جب وہ غار میں تھے. یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو آپ نے حکم فرمایا کہ تم میرے بستر پر آرام کرو، جو امانت میرے پاس رکھی ہوئی ہیں وہ دے دینا، اور پھر آپ بھی ہجرت کرنا. قربان جائیے حضرت علی کے ایمان اور حضور کے باتوں پر کتنا یقین تھا کہ آپ نے اس بستر پر آرام فرما جس پر 100 پہلوان قریش کے ننگی تلواریں لے کر منتظر تھے حملہ کرنے کے، لیکن حضور نے فرمایا تھا کہ امانتیں واپس کر کے میرے پاس آنا ہے، تو کہتے مجھے بڑی اطمینان سے نیند آئی. اور پھر غار سور میں آپ نے 3 دن تک قیام فرمایا، تفصیل سورہ انفال کے اندر گزر چکی ہے. پھر جب غار میں مشرکین تلاش کرتے ہوئے پہنچے، ان کے پیر بھی نظر آنے لگے، تو ابو بکر نے گھبرا کر کہا کہ یا رسول اللہ یہ دشمن تو پہنچ چکا ہے. لیکن آپ نے فرمایا کہ ابو بکر یہ تو آپ پہنچے ہیں، اللہ تو ہمارے ساتھ پہلے ہی سے ہے، لا تحزن ان اللہ معنا. ابو بکر تم گھبراؤ نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی مدد نازل فرمائی
اور ایسے لشکر سے مدد کی جس کو تم نے نہیں دیکھا. وہ لشکر کیا تھا؟ مکڑیوں نے غار کے منہ پر جالا تن دیا, جنگلی کبوتروں نے گھونسلے بنا اور اس کے اوپر انڈے دے دیے. حالانکہ وہ قیافہ شناس واقعی کتنا ماہر ہوگا کہ جو تقریباً 5-6 کلومیٹر تک ان کے پیروں کے نشانات دیکھتے ہوئے غار کے منہ تک لا کر بتلا دیا کہ یہ لوگ یہاں چھپے ہوئے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی عقل مار دی تھی, کیونکہ حفاظت کرنے کی ذمہ داری تو اللہ نے لی. جب انہوں نے مکڑی کے جالے دیکھے, کبوتر کے گھونسلے دیکھے, تو قیافہ شناس یعنی جو نشانات قدم بتلانے کے لیے حاضری سے لایا گیا تھا اس کو کہا کہ بے وقوف ہے تو, یہ تو غار اور اس کے اوپر کے جالے ایسے معلوم ہوتے ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے پہلے کے ہیں, اور ان کے باتوں کی آواز اندر سنائی دے رہی ہے. اس سے ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ جب چاہتے ہیں تو جس سے چاہتے ہیں مدد دیتے ہیں. حالانکہ قرآن میں کیا کہا, سب سے کمزور گھر مکڑی کا گھر ہوتا ہے, لیکن اللہ نے اسے مکڑی کے ذریعے سے مدد لی کبوتروں کے گھونسلے سے. یہ اللہ کی قدرت ہے کہ جب ظالمین ظلم کے اندر اپنے انتہا کو پہنچتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کبھی مکڑی کے ذریعے سے, کبھی ابابیل پرندوں سے, کبھی چوٹیوں کے ذریعے سے, جس سے چاہے اللہ تعالیٰ مدد لے لے. بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. اس لیے مسلمانوں کو ناامید نہیں ہونا چاہیے, بس تقوی اختیار کریں, اللہ کے رسول کو مضبوطی سے تھامیں. آج بھی جو ابراہیم سا ایمان پیدا, آگ کر سکتی انداز گلستان پیدا. چنانچہ صاف فرمایا اللہ نے کافروں کے بات نیچی کر دی اور اللہ کا کلمہ بلند ہو کر رہا, اور ہمیشہ یہی ہوتا رہے گا. اللہ غالب حکمت والے ہیں. پھر چونکہ اس وقت نفیر عام کا حکم تھا, یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد میں نکلنے کا عام اعلان فرمایا تھا, اس لیے ارشاد ہوا اگلی آیت میں کہ تم ہلکے ہو یا بوجھل, اللہ کے راستے میں نکل پڑو اور اپنے جانور مالوں کے ساتھ جہاد کرو. یاد رکھو تمہارے حق میں بہتر ہے اگر تم جانتے ہو, دنیوی اعتبار سے بھی بہتر ہے اور اخروی اعتبار سے بھی. دنیوی اعتبار سے اس لیے کہ کافروں کا جب زور ٹوٹے گا اللہ کے سرزمین پر اللہ کی بندگی ہوگی, اللہ کی عبادت کی جائے گی, اور پھر فتح ہونے کے بعد تم غازی بھی بنو گے اور مال غنیمت مفت میں ملے گا. اور آخرت کے اعتبار سے اس لیے بہتر ہے کہ اگر شہید ہو جاؤ تو شہید کی خواہش یہی ہوگی, اللہ پوچھے گا مانگ کیا مانگتا ہے, وہ کہے گا ثم احیی ثم اقتل ثم احیی ثم اقتل, یعنی اللہ میں پھر آپ کے راستے میں شہید کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر شہید کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, کیونکہ وہاں پر جو اجر اور غنیمت مل رہی ہے وہ اس کو دیکھتا ہے. حدیث شریف میں فرمایا کہ شہید کے خون مشک سے زیادہ معطر اور خوشبو ہوگا, اور اللہ تعالیٰ اس کے خطرے کو زمین پر ٹپکنے سے پہلے قبول فرما لیتے ہیں. یہ دنیوی اعتبار سے بھی بہتر ہے اور اخروی اعتبار سے بھی. آج ہمارے پاس آدمی اپنے تھوڑے سے وقت کی قربانی دینے کے لیے تیار نہیں, خواہشات اور جذبات کو قربان نہیں کرتا, تو اس سے جان کی قربانی کی توقع کیا رکھی جا سکتی ہے؟ بھلا جو شخص بخار کے لیے تیار نہ ہو اس سے موت کی امید کی جا سکتی ہے؟ کہ صحابہ کرام کا ظرف تھا کہ انہوں نے سب کچھ اپنا لٹا دیا, اور اس کے بعد وہ اپنے زبان حال سے یوں کہتے تھے, جان دی تو دی ہوئی اسی کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. ہم سے چند مطالبات کیے جا رہے ہیں, چونکہ ہم کمزور ہیں, ہمیں بھی اللہ تعالیٰ اپنا سب کچھ اپنے لیے قربان کرنے کی توفیق نصیب فرماوے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہ وبحمدہ, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک.